السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو اور بھائیو، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ تو آج میری جو ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ کامیابی کی مختصر سبق آموز کہانیاں ہیں۔ تو پہلی کہانی ہے آلو، انڈے اور کافی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک شیف اپنی بیٹی سے ملنے اس کے سسرال گیا۔ خیریت دریافت کی تو بیٹی نے سسرال کی شکایات کے انبار لگا دیے اور کہنے لگی کہ میں لڑ جھگڑ اور روز روز کی تو میں میں سے تنگ آ چکی ہوں اور میرا یہاں گزارا مشکل ہے۔ اس جہنم میں میرا جی اکتا چکا ہے اور تھک گئی ہوں، بس اب بہت ہو گیا۔ یہاں ایک مسئلہ ختم نہیں ہوتا تو دوسرا جنم لے لیتا ہے۔ اس کے والد جو ایک پیشہ ور شیف کھانے پکانے کے ماہر تھے، اس نے فیصلہ کیا کہ وہ حکمت سے اپنی بیٹی کو زندگی کا اعلیٰ سبق سکھائیں گے۔ وہ اسے اپنے ساتھ کچن میں لے آئے اور 3 برتنوں میں پانی ڈال کر آگ پر ابلنے کے لیے رکھ دیا۔ جب پانی جوش مارنے لگا تو انہوں نے ایک برتن میں آلو، دوسرے میں انڈے اور تیسرے میں کافی ڈال دی۔ اس کے بعد بیٹی کے ساتھ گپ شپ لگانے لگے، جو ان پر بھی اب گرجنے برسنے لگی تھی کہ وہ یہ کیا کر رہے ہیں، مگر حیران تھی کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے۔ جب 20 منٹ گزر گئے تو اس کے والد نے تینوں برتنوں کے نیچے سے آگ بند کر دی۔ انہوں نے تینوں برتنوں سے چیزیں نکال لیں، پھر اپنی بیٹی سے بڑے پیار سے پوچھا، بیٹی یہ کیا ہے؟ لڑکی حیرانی سے بولی، بابا یہ انڈا، آلو اور کافی ہے۔ وہ بولے، نہیں ایسا نہیں ہے۔ پھر انہوں نے اس سے کہا کہ وہ انڈے کو توڑے، مگر وہ پتھر کی طرح سخت ہو چکا تھا۔ پھر آلو کو دیکھا، وہ بھی برتن میں ریزہ ریزہ ہو کر بکھرا پڑا تھا، مگر جب وہ کافی کی طرف متوجہ ہوئے تو اس کی بھینی بھینی خوشبو نے دونوں کے اس ذائقے کو چکھنے پر مجبور کر دیا۔ دونوں کافی پی کر بہت خوش ہوئے۔ پھر وہ بولے، تینوں چیزوں کے لیے حالات کی سختی یعنی آگ ایک ہی طرح کی تھی، مگر تینوں کے رد عمل میں فرق تھا جس نے ان کی تقدیر کا فیصلہ کیا۔ انڈا اندر سے بہت نرم تھا، مگر حالات کی سختی نے اسے اتنا سخت کر دیا، مگر وہ استعمال کے قابل نہ رہا۔ سخت آلو کو پانی نے توڑ کر ریزہ ریزہ کر دیا، مگر کافی کا رویہ بہت مختلف تھا۔ اس نے پانی کی ساخت کو ہی بدل ڈالا اور اس کے ساتھ ایک جان و قلب ہو کر اپنے وجود کو امر کر دیا۔ زندگی میں حالات کی سختیاں اور مشکلیں سب پر آتی ہیں، اب یہ ہماری مرضی ہے کہ ہم اس کا کیا رد عمل دیں۔ کامیابی کا سبق یہ ہے کہ جو مشکلیں آپ کو دوسروں کے سامنے اور دوسروں کے ساتھ اپنی حقیقی ذات کے اظہار کا موقع دیتی ہیں، کہ چاہے ہم نرم ہو جائیں، سخت ہو جائیں یا دوسروں کے ساتھ گھل مل کر امر ہو جائیں۔ تو دوستوں اور بھائیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجئے، تاکہ ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔